प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जिन्नात चोरी कैसे करते हैं, हमारे खाने पीने की चीज़ों को जिन्नात कैसे चुराते हैं और वो कौन से आमाल हैं जिनके करने से शयातीन से बचा जा सकता है। अबुल असद रूमी से रिवायत है, वो कहते हैं कि मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से गुजारिश की कि आप मुझे उस शयातीन का किस्सा सुनाएं जिसको आपने गिरफ्तार किया था। तो हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के सदक़ात का निगरान मुकर्रर फरमाया। मैंने उन खजूरों को एक कमरे में रख दिया, फिर मैंने देखा कि खजूरें कम हो रही हैं, तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला की, तो आपने फरमाया ये शैतान है जो खजूरें उठाकर ले जा रहा है। तो मैं उस कमरे में दाखिल हो गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने देखा कि एक बड़ी तारीकी आकर दरवाजे पर छा गई, फिर उसने हाथी की शक्ल इख्तियार की, फिर एक दूसरी शक्ल इख्तियार की, फिर दरवाजे के सुराख से अंदर दाखिल हो गया। मैंने भी हिम्मत बांध ली, उसने खजूरें खाना शुरू कर दी। चुनांचे मैंने उस पर छलांग लगाई और उसे पकड़ लिया और कहा, ए अल्लाह के दुश्मन। उसने कहा, मुझे छोड़ दीजिए, मैं बूढ़ा हूँ, मेरे बहुत सारे बाल बच्चे हैं, मैं फ़कीर हूँ और नसीबैन की जिन्नात में से हूँ। तुम्हारे नबी की आमद से पहले ये बस्ती हमारी थी, हम यहाँ पर रहते थे। फिर जब तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस किया गया तो हमें इस बस्ती से भगा दिया गया, लिहाजा तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे पास दोबारा कभी वापस नहीं आऊँगा। चुनांचे मैंने उसको छोड़ दिया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हज़रत जिब्राइल अमी हाजिर हुए और इस वाक़े की इत्तला आपको दी। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज पढ़ाई, फिर एक मनादी ने निदा की, मुआज़ बिन जबल कहाँ है? तो मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर ने फरमाया, ए मुआज़, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या सुना दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दोबारा आएगा, लिहाजा तुम तैयार रहना। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं फिर उस कमरे में दाखिल हो गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। चुनांचे वो दोबारा आया और दरवाजे के शगाफ से दाखिल होकर खजूरें खाने लगा। मैंने फिर उसी तरह किया जैसे पहली मर्तबा किया था। तो उसने मुझसे कहा, मुझे छोड़ दो, अब मैं हरगिज़ दोबारा नहीं आऊँगा। मैंने कहा, ए अल्लाह के दुश्मन, तुमने पहले भी ऐसा ही कहा था कि दोबारा नहीं आऊँगा। उसने कहा, मैं हरगिज़ दोबारा नहीं आऊँगा और इसकी निशानी ये है कि तुम में से जो शख्स एक मर्तबा सूरह बकरा के आखिरी हिस्से की तिलावत करेगा तो हम जिन्नों में से कोई भी उस रात उस घर में दाखिल नहीं हो सकते। एक और रिवायत में है कि मैं अयालदार हूँ और नसीबेन से ही आया हूँ, अगर मैं इसके सिवा कुछ पाता तो अल्लाह की कसम दोबारा ना आता। हम आपके इस शहर में आबाद थे जिसमें आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस फरमाए गए। जब उन पर 2 आयतें नाजिल हुई तो हमें इस शहर से निकाल कर नसीबेन में डाल दिया गया। जिस घर में ये 2 आयतें तिलावत की जाएंगी उस घर में शैतान 3 दिन तक दाखिल नहीं हो सकता। अगर आप मेरा रास्ता छोड़ दें तो मैं आपको वो दोनों आयतों से सिखा दूंगा। मैंने कहा, ठीक है। उसने कहा, आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा का आखिरी हिस्सा। मैंने उसका रास्ता छोड़ दिया और सुबह को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस बात का जिक्र किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस झूठे खबीस ने तुमको सच बात कही। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उसके बाद मैं ये 2 आयतें पढ़ता रहा, फिर मैंने कभी खजूरों में कोई कमी नहीं पाई। हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि उनके वालिद ने खबर दी कि उनके पास एक मुश्क में खजूर थी जिसकी मेरे वालिद बड़ी हिफाजत करते थे, लेकिन उसके बावजूद उसे कम पाते। यानी कि खजूरें मश्क में से
کم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ایک رات ان کی حفاظت میں لگے رہے تو اچانک ایک جوان لڑکے کی شکل کا آدمی آیا۔ راوی فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو سلام کیا تو اس نے میرے سلام کا جواب دیا۔ میں نے پوچھا تم کون ہو، جن ہو یا انسان ہو؟ اس نے کہا میں جن ہوں۔ میں نے کہا تم اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں پکڑا دو، تو اس نے اپنا ہاتھ مجھے پکڑا دیا تو وہ کتے کے ہاتھ اور کتے کے بال معلوم ہوتے تھے۔ میں نے پوچھا کہ کیا جنات کی خلقت ایسی ہی ہوتی ہیں؟ اس نے کہا مجھے معلوم نہیں کہ جنوں میں مجھ سے بھی زیادہ طاقتور موجود ہیں، سب میری طرح کمزور نہیں ہوتے۔ میں نے پوچھا تمہیں اس کام پر کس چیز نے مجبور کیا؟ اس نے کہا مجھے معلوم ہوا ہے کہ تو صدقہ کرنے کو پسند کرنے والا شخص ہے، تو میں نے بھی چاہا کہ تمہارے کھانے میں سے بھی اپنا نصیب لے لوں۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا اچھا یہ بتاؤ وہ کون سا عمل ہے جو ہمیں تجھ سے محفوظ رکھ سکتا ہے؟ اس نے کہا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی آیت الکرسی۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں چھوڑ دیا۔ پھر جب دن میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس کی اطلاع کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ سے اس خبیث نے سچ کہا ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان کا ایک محراب تھا جس میں آپ نے کھجوریں رکھی ہوئی تھی۔ ایک مادہ جنی آتی اور ان میں سے کچھ کھجوریں کھا کر چرا کر لے جاتی۔ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کی تو انہوں نے ارشاد فرمایا تم جاؤ اور جب اس کو دیکھو تو یہ کلمات پڑھنا کہ اللہ کے نام سے کہتا ہوں، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر جواب دے گا۔ راوی کہتے ہیں اسی طرح حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو پکڑ لیا۔ اس نے حلف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی تو انہوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ پھر جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کی کہ اس نے حلف اٹھایا کہ وہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس نے تم سے جھوٹ بولا، وہ جھوٹی ہونے کی وجہ سے دوبارہ تمہارے پاس ضرور آئے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے دوبارہ پکڑ لیا، پھر اس نے قسم کھائی کہ اب نہیں آئے گی۔ چنانچہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے چھوڑ دیا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے عرض کیا اس نے قسم کھائی کہ دوبارہ نہیں آئے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے جھوٹ بولا اور جھوٹے ہونے کی وجہ سے وہ دوبارہ تمہارے گھر ضرور آئے گی۔ حضرت ایوب انصاری نے تیسری بار اس کو پکڑ لیا اور فرمایا اب میں تمہیں جانے نہیں دوں گا یہاں تک کہ میں تمہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے جاؤں گا۔ اس نے کہا میں تمہیں ایک چیز یعنی آیت الکرسی بتاتی ہوں، تم اسے اپنے گھر میں پڑھا کرو تو کوئی بھی شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ پھر جب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے ابو ایوب تیرے قیدی کا کیا ہوا؟ انہوں نے وہ بات بتائی جو اس نے کہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جھوٹی ہے لیکن اس بار اس نے سچ بات بتائی ہے۔ پیارے دوستوں یہ تھے جنات کے واقعات جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں اور یقیناً آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ وہ کون سی آیات ہیں جن کو پڑھنے سے ہم تمام شیاطین و جنات کے شر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک